أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره والسبب للمزيد من فضله والدليل على آلائه وعظمته، والصلاة والسلام على عبده وأمين وحيه وخاتم رسله سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في قرآنه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. درود بجي محمد وعلى محمد. عزت گرامی، ایام عزا کے آخری دن آ گئے، اور کس حد تک ہم نے کیا ہوا، محبت حسین کے سلسلے میں ہم نے کتنے مراتب درجات طے کیے یہ خود جانتا ہے، لیکن بہرحال اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ مجالس ہمارے لیے بہترین ذریعہ ہے علم حاصل کرنے کا. اب مسئلہ موضوع کے حوالے سے یہ ہے کہ اگر جو موضوع نے رکھا قرآن اور سائنس، اس پر کافی گہرائی میں جا کر اگر گفتگو کی جائے تو یقیناً مجلس اپنے مجلسی ماحول سے، میرا یہ اندازہ تھا اور ہے اور خیال ہے کہ مجلس اپنے مجلسی ماحول سے باہر آ جائے گی، اور یقیناً جب سائنس پر گفتگو ہوگی تو ہو سکتا ہے کہ بہت سے یہاں سننے والے ایسے ہوں کہ جن کو اس بات میں دلچسپی نہیں اور ان کے لیے تھکاوٹ کا باعث ہو، یا وہ مطالب کو نکات کو پوری طرح سے دریافت نہ کر پائیں، سمجھ نہ پائیں. عمر کے مختلف حصے کے لوگ ہیں، سطح علمی مختلف ہے. بہرحال یہ سب باتیں تو جس حد تک ہو سکا میں نے آپ کے سامنے جن باتوں کو پیش کیا. نچوڑ اس کا یہ نکلا ہے جو میں نے کل بھی عرض کیا کہ ہمیں ایک جگہ تک لے کر جاتی ہے، اس سے آگے سائنس لے کر نہیں جاتی. تو ہمیشہ یہ کہہ کر قرآن کو دیکھنا کہ دیکھیے فزکس، کیمسٹری، بایولوجی، باٹنی کا وہ قانون ہے، قرآن یہ کہہ رہا ہے، یہ کل والی باتیں دوبارہ عرض کر رہا ہوں، پھر گفتگو کو آگے بڑھاؤں گا، اس کا مطلب قرآن حق ہے. یاد رکھیے، ابھی انسانیت، بشریت، سائنس، ٹیکنالوجی اپنا سفر طے کر رہی ہے، ابھی اپنے اختتامی منزل پر نہیں پہنچی، لیکن قرآن 1400 سال پہلے بشریت کو اس کی اختتامی منزل دکھلا چکا ہے. قرآن انسان کو یہ سمجھا چکا ہے کہ انسان تجھے مقام پر پہنچنا ہے، چاہے تو چاہے یا نہ چاہے. بشریت جب اپنے آخری مقام پر پہنچے گی تو اس کی یہ حالت ہوگی. ابھی بشریت اپنے آخری مقام پر پہنچی ہی نہیں ہے، لہذا انسان جو مختلف علوم میں، سائنس میں، ٹیکنالوجی میں اپنے فیصلے کر چکا ہے، نفسیات میں اپنے فیصلے کر چکا ہے، معاشیات میں اپنے فیصلے کر چکا ہے، اس فیصلے کو آپ قطعی فیصلہ مت مانیے، مت مانیے. اگر آپ نے اس فیصلے کو قطعی اور آخری اور حتمی نتیجہ اور فیصلہ سمجھا، اور وہ انسانیت کا فیصلہ، سائنس اور ٹیکنالوجی کا فیصلہ قرآن سے ٹکرایا، دین سے ٹکرایا، تو آپ کیا کریں گے؟ آپ یہ کہیں گے کہ دین غلط ہے کیونکہ سائنس کچھ اور کہہ رہی ہے، دین کچھ اور کہہ رہا ہے. میں یہی بات عرض کرنا چاہ رہا ہوں، میں نے یہی کہا کہ اگر انسانیت کی بنائی ہوئی یا دریافت ہوئی انوینشنز اور ڈسکوریز اپنے آخری
مقام پر پہنچ چکی ہوتی۔ اس بات پر ہمارے طلبہ توجہ کریں جو یونیورسٹیز میں پڑھ رہے ہیں، اے لیول او لیول میں پڑھ رہے ہیں، سائنس اور کیمسٹری پڑھ رہے ہیں، انجینئرنگ پڑھ رہے ہیں، یا بزنس میں ہیں، فائنانس میں ہیں، مینجمنٹ میں ہیں، وہ دیکھیں اس بات کو نہ کہیں کہ مولانا آج کل تو بزنس رسک پہ چلتا ہے اور رسک کو آپ کنسیڈر کرتے ہیں، رسک کو آپ کمپنسیشن جو لیتے ہیں اس کا واحد طریقہ ہے انٹرسٹ اور سود، اور خدا کہہ رہا ہے فاذنوا بحرب من اللہ، اگر سود کا کاروبار کیا تو اللہ سے جنگ کا اعلان کر دو۔ اخبار خبائص، سب سے خبیص ترین اور غلیظ ترین کمائی کس چیز کی؟ آپ سود پر کسی کو قرض دیں اور قرضہ واپس کرو۔ البتہ اسلام نے حل بتائیں، اس کے حل توزیع مسائل میں ہے، فقہا سے پوچھیں، لیکن اگر اسلام کے مطابق سود ہے اس کو آپ کہیں کہ مولانا یہ تو رسک کو دیکھ کر سود کے انٹرسٹ کو، اس کی ریٹ کو رکھتے ہیں، بھائی دیکھیے آپ ابھی تک یہ کہہ کہ رسک کا ہم مقابلہ کرتے ہیں انٹرسٹ ریٹ کو رکھ کر، آج آپ مجھ سے 10 لاکھ روپے قرضہ لے رہے ہیں، کل 12 لاکھ دینا ہے، یہ رسک کو میں دیکھ رہا ہوں، 2 لاکھ جو ہے کہ رسک کا ریٹ ہے میرے۔ تو ایزانی گرامی جو آپ کا فائنانس پہنچی ہے، جو آپ کا بزنس پہنچا ہے، جو ٹریڈ پہنچا ہے، اکاؤنٹنگ پہنچی ہے، جو بھی آپ چیز کہیں بینکنگ پہنچی ہے، وہ اپنی اس وقت کی اس معلومات اس نالج کے تحت یہ کہہ رہی ہے کہ سود پر قرضہ لینا ضروری ہے ورنہ بزنس فلوپ ہو جائے گا، دنیا کا کاروبار چل نہیں سکتا۔ یہ آپ آج کہہ رہے ہیں نا، خدا 14 سال پہلے کہہ چکا ہے۔ تو عزیزان گرامی اب آپ پریشان ہو جائیں، آج کی تحقیق تو کہہ رہی ہے کہ بغیر سود کے دنیا کا نظام خراب ہو جائے گا، خدا کہہ رہا ہے کہ دنیا کا نظام سود کے ساتھ خراب، آپ کہہ رہے سود کے بغیر خراب ہوگا۔ تو ہمارے نوجوان بچے شرما کر سر جھکا کفار کے سامنے کہ اب کیا کہیں، یہ 1400 سال پرانی بات تھی جو ہے وہ سود جائز ہے، اور ان کے درمیان کوئی ایسا نابلد اور کم پڑھا لکھا مولوی آ جائے جو یہ کہے وہ سود اور تھا یہ سود اور ہے۔ ایسی آوازیں آتی ہیں شہر میں، بچے پوچھتے ہیں، ایک صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ سود اور ہے وہ سود اور ہے، اگر سود کاروبار کے لیے لیا جائے تو صحیح ہے، کاروبار کے لیے نہ لیا جائے تو غلط ہے۔ یہ جا کر رسول خدا کو پڑھائے وہ جو یہ بات، امیر المومنین کو درس دے جا کر، چھٹے امام کو درس دے، یا قم و نجف کو جا کر درس دے۔ دیکھیے میں پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ مجلس میں سود پر نہیں پڑھا، میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ وہ سود جس اسلام نے حرام کیا ہے، اسلام نے شراب کو حرام کیا ہے، شراب سرکے میں بدل جائے تو اب حرام تھوڑی ہے، اگر سود ان شرائط کے مطابق کاروبار کر کے آپ اپنا ریٹ رکھیں ریٹ کا اور اس سے زیادہ پیسہ لیں، اسلام نے سولوشن بتایا ہے، سود کو منع کیا ہے۔ بارہ گفتگو ادھر نہ چلی جائے، اب آپ یہ کہ مولانا دیکھیں یہ ریسرچ ہماری یہ ہے اور قرآن یہ کہہ رہا ہے، اب کیا کیا جائے؟ ہاں یہ قرآن بہرحال وہ 1400 سال پرانی بات تھی، آج کچھ اور مسئلہ ہو گیا، نہیں، حلال محمد الی یوم القیامہ و حرام حرام الی یوم القیامہ، جو حرام ہے وہ حرام ہے، جو حلال ہے وہ حلال ہے، لیکن کب حرام چیز حلال ہو جاتی ہے اور کب حلال چیز حرام ہو جاتی ہے، یہ بھی فقہ بتائے گی، یہ بھی قرآن بتائے گا، یہ بھی حدیث بتائے گی۔ تو بہرحال دیکھیے یہ بات، بہت سی چیزیں سائنس ثابت نہیں کر سکتی، ریسرچ ورک ثابت نہیں کر سکتا، تو انسانیت ابھی اپنے سفر میں ہے، بشریت، انسانی سماج، انسانی معاشرہ، یہ انسانی دنیا اپنے سفر میں ہے، سفر اپنی ہر منزل پر جس حالت میں ہوتا ہے، مثال دو ایک درود بھیجے محمد علی محمد، مثال پر غور کیجئے گا اور پھر آگے بڑھاتے ہیں گفتگو کو۔ اچھا میری گھڑی میں پرابلم یہ آج ہو چکا ہے کہ وہ چلتے چلتے بند ہو جاتی ہے، اگر چلتے چلتے بند ہو سیکنڈ کی سوئی، مجھے سیکنڈ کی سوئی دکھتی نہیں ہے، تو کب تک مجلس چلے گی یہ خدا جانتا ہے۔ تو آپ حضرات سے درخواست ہے کہ جب 3 بج جائیں تو مجھے اشارہ کر دیں آپ قبلہ کہ 3 بج جائیں، تاکہ پھر 3 بجے کے بعد اپنی تقریر کو سمیٹوں۔ تو دیکھیے اس مثال پر توجہ کیجئے گا، آپ اپنے بچوں کو لے کر چلے، آپ نے کہا یہاں ہمیں جانا ہے لاہور، اس کو نہیں پتا لاہور کیا ہے، گاڑی میں گئے آپ، ہر 1-2 گھنٹے بعد آپ اترے آرام کے لیے، کھانے کے لیے، پانی پینے کے لیے، منہ ہاتھ دھونے کے لیے، سانس کے لیے، کبھی گاڑی میں کوئی ضرورت پیش آ گئی گاڑی میں پانی ڈالنے کے لیے، مختلف چیزیں۔ جب آپ کسی چھوٹے سے شہر پر
देंगे, बच्चा कहेगा यही लाहौर है क्या? आपके नहीं, ये फला जगह है। अच्छा, फिर आप रुके 2 घंटे बाद, ये लाहौर है। आपके नहीं। और अगर आपने लाहौर या इस्लामाबाद की तौसीफ और तारीफ, उसकी खसूसियात बताई हो, उसके जहन में है, वो तस्वीरें दिखाई हो, तस्वीरें उसके जहन में, वीडियो दिखाई हो आपने, एरियल व्यू, ग्राउंड व्यू, स्ट्रीट व्यू, पता नहीं क्या क्या, वो जो मैप आ रहे हैं सारे, सब आपने दिखाया है, बच्चे ने देख लिया, समझ लिया। अब अगर वो किसी छोटे से देहात पे उतरेगा तो वो परेशान होगा, ये लाहौर है, तस्वीर में तो कुछ और था। परेशान हो जाएगा, आपसे शायद सवाल ना करे लेकिन परेशान होगा। कब समझ में आएगा उसकी लाहौर? जब वो ये इस्लामाबाद, जब वो उस शहर में पहुंच जाएगा। तो देखिए जिस तरह से बच्चा सफर के हर छोटे देहात, गांव, शहर को देख परेशान हो जाता है और शर्म के मारे अपने वालिद से नहीं पूछ पाता क्या यही लाहौर है, अगर ये लाहौर है तो तस्वीर कुछ और थी, शहर कुछ और है। उसी तरह से हम, आप, बशरियत बनी दो इंसान, ये ह्यूमन बीइंग, ये इंसानी नस्ल अपने सफर के दौरान है। जब बशरियत की तारीख चली आगे बढ़ी तो कभी उसने पहिया ईजाद किया, और उस वक्त आसमानी किताबों में जो बातें आई थी, कहां पहिए की ईजाद और कहां रेडियो, टेलीविजन, फैक्स, मोबाइल, इंटरनेट। इंसानियत को अगर आप बताते, अगर ये रिवायत आती कि जब इमाम जमाना जहूर करेंगे तो इमाम के साथियों के पास ऐसी ताकत होगी कि दुनिया के जिस कोने में इमाम के फैसले से बाखबर हो जाएंगे, तो बच्चा परेशान होता। लेकिन आज मोबाइल के बावजूद, मोबाइल ईजाद होने के बावजूद, ये बात उसकी समझ में बहुत आसानी से आ जाएगी कि दुनिया के जिस कोने में भी कोई हो, उसे कैसे दुनिया के दूसरे कोने की खबर पता लग जाती है। लेकिन रुक जाइए, आगे मत बढ़िएगा, गुमराह आइए। मैं ये नहीं कहना चाह रहा कि इमाम जमाना का इरतात और कम्युनिकेशन अपने असहाब से मोबाइल फोन के जरिए होगा, ये नहीं कहना चाह रहा, और मैं, मुझे कहने का हक है। मैं तो ये कहना चाह रहा हूं कि कल तक अगर ये रिवायत आपके सामने पढ़ी जाती कि जब इमाम के असहाब आएंगे, तलवार के दस्ते में एक ऐसी ताकत होगी कि वो तलवार के दस्ते की जानिब देखेंगे और उन्हें इमाम जमाना क्या हुक्म पता लग जाएगा कि तुम अगर मिस्र में बैठे हो, उर्दुन में बैठे हो, ऑस्ट्रेलिया में बैठे हो, मलेशिया में बैठे हो, देखो हमारा हुक्म ये है। तो कल हमारे लोगों के दरमियान, मोमिन के जहन में, बच्चों के जहन में सवाल आता था 100 साल पहले तक जब ये रिवायत पढ़ते थे कि ये आखिर होगा तो कैसे होगा, तलवार का दस्ता बेजान है, कैसे इसमें हुक्म लिखा जाएगा। लेकिन आज तलवार के दस्ते के जितना मोबाइल सेट जब आ चुका, तो आपकी समझ में आ जाता है कि दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने तक इत्तला कैसे जाती है। मैं फिर कहता हूं अपने छोटे छोटे बच्चों के लिए जो यहां मौजूद है, कि ये कोई न समझे कि इमाम का ताल्लुक, इत्तला कैसे पहुंचाएंगे इमाम अपने शागिर्दों को, अपने असहाब को, वो मोबाइल फोन ही होगा, ये गलत, हमें कहने का हक नहीं है। मैं कह रहा हूं अब आपको ताज्जुब का हक नहीं है, जहां जिस तरह से मुझे ये कहने का हक नहीं है कि इमाम का इत्तेबात, कम्युनिकेशन अपने असहाब के साथ मोबाइल फोन के जरिए होगा, मुझे कोई कहने का हक नहीं है, ये मुझे कहने का बिल्कुल ये हक नहीं है ना आपको समझने का। लेकिन अब लोगों को इस रिवायत को पढ़ने के बाद ताज्जुब करने का भी हक नहीं है। मैं सिर्फ आपसे ताज्जुब हक को छीन रहा हूं, अपने आप को यह हक भी नहीं दे रहा कि बताऊं। बस मोबाइल पे होगा, इमाम जमाना डायल करेंगे और बात करेंगे, नहीं, वो हस्ती इससे बहुत आगे है। एक दुरूद भेजिए जरा एक आलिम के काले सवाब की, जिनका भी नाम लूंगा। अबुल हसन हाफिजियान, 34 साल पहले इनका इंतकाल हो गया, या 35 साल पहले। जब मशहद में आप जाएंगे तो शेख बहाई की कब्र से जब आप जरिए मुतहर की तरफ जाएंगे, 8वें इमाम की, तो कब्र मुतहर से पहले दाएं हाथ पे कमरा है जहां पर नजर वगैरह के पैसे मोमिनीन जाकर देते हैं। उस कमरे में उनकी कब्र है, बड़ी सी तस्वीर लगी है सैयद अबुल हसन हाफिजियान। तो एक दफा अपने शागिर्दों के साथ बैठे थे, गुफ्तगू हुई कि जब इमाम आएंगे तो ये रॉकेट, हवाई जहाज, बंदूकें, तो फिर इनका मुकाबला कैसे करेंगे? इमाम जहां भी होंगे, अगर दुश्मन ने एक बम गिरा दिया तो क्या होगा? अबुल हसन हाफिजियान मरहूम ने अपने नौकर को बताया, कहा ये कील लो, कील, इस पर दुआ पड़ी नहीं पड़ी क्या किया मुझे नहीं पता,
कहा ये सामने जो सड़क खिड़की से नजर आ रही है, जाकर सड़क में ठोक कर आ जाओ। नौकर गया, हथौड़ी लेकर ठोक कर कील को सड़क में ठोक कर आ गया। शागिर्दों को, दोस्तों को, जो वहां लोग मौजूद थे, मोतकदीन को बुलाया, कहा जरा देखो, दाएं तरफ से आने वाली गाड़ियां जो बाई तरफ जा रही थी और बाई तरफ से आने वाली गाड़ियां जो दाएं तरफ जा रही थी, सारी गाड़ियां इस मकाम पर आकर बंद हो गई। कोई भी गाड़ी उस कील को अबूर नहीं कर पा रही जहां कील ठुकी हुई थी। गाड़ियां बंद हो गई, लोग चाबियां घुमा रहे, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। नौकर से कहा जाकर कील उखाड़ के ले आओ। कील उखाड़ कर नौकर लाया, गाड़ियां दोबारा स्टार्ट हुई। न गाड़ी वालों को पता लगा बंद क्यों हुई थी, न ये समझ में आया कि गाड़ी स्टार्ट कैसे हो गई। जब नौकर कील लेकर आ गया, सब कमरे में बैठ गए, कहा मैं अबुल हसन हाफिजियान, सैयद अबुल हसन हाफिजियान, मेरी औकात इमाम के कदमों की मट्टी के बराबर भी नहीं है। मुझमें इतनी ताकत है कि कील ठोक दूं तो गाड़ी आगे ना बढ़ सके। तो सोचो वो हस्ती के जिसकी जुम्बिश अबरू के तहत कायनात का निजाम चल रहा है, उसकी क्या ताकत होगी। तो यहां तक बात आ गई तो मुझे दो चार बातें और करने दीजिए, फिर कुरान के कुछ खसूसियात बताऊंगा कि कैसे साइंस के साथ उसका रब्त है। देखिए, हमने अक्सर ये बात होती है कि इमाम के जुहूर की निशानियां क्या हैं, इमाम आएंगे तो क्या होगा क्या नहीं होगा। देखिए, इमाम जब आएंगे ना, जब आ गए तो हेडेक आपका नहीं है, प्रॉब्लम आपकी नहीं, क्या होगा जो होगा उनकी मर्जी से होगा। अभी आपको इमाम की मर्जी पर चलना है। अगर आप इस वक्त इमाम की मर्जी पर चलेंगे तो फिर वहां जो होगा उससे आपको कोई डर नहीं होना चाहिए। हम जब बहुत नौजवानी का आलम था, 87-88 की बात है या 89 की, कि 1992 में दुनिया खत्म हो जाएगी, खलबली मच गई अखबार में सुर्खियां। फिर आया 1999 में, फिर आया 2006 में, फिर आया 2012 में। अच्छा, लोग परेशान, कयामत आने वाली है, कयामत आने वाली है। हुजूर, दुनिया डरती है, कयामत से डरा करे। आप लोगों को तो कयामत का इंतजार करना चाहिए बेचैनी के साथ। यही तो फर्क है फर्श अदा पर बैठने वाले में और फर्श अदा पर न आने वाले में, कि फर्श अदा पर बैठने वाला कयामत का मुंतजर है और फर्श अदा पर न आने वाला कयामत से भाग रहा है। क्यों मौलाना? आप समझ जाएंगे कयामत 2012 में आने वाली है। इसका मतलब यह है कि हमारे इमाम का जुहूर 2012 से पहले हो जाएगा। कयामत की तो आपको खुशी मनानी चाहिए ना कि गम। एक दुरूद भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद से। कयामत के आने से वो डरे कि जिसका मैदान कयामत में कोई आसरा ना हो। अज़ीज़ाने गिरामी, अक्सर लोग ये पूछते हैं आकर कि मौलाना कोई दुआ, कोई अमल इमाम को ख्वाब में देख ले, जरी पे जाए इमाम को ख्वाब में देख ले, इमाम को वहां देख ले। और ये हमारे उलमा ने मिसाल दी है कि देखिए, सैयद शहदा को शिमर ने भी देखा है, सैयद शहदा को पिसर साद ने भी देखा है, उबैदुल्लाह ने ज़ियाद ने भी देखा है। हम गुफ्तगू कर ले मौला इमाम, मौलाना इमाम से कोई ऐसा तरीका बताइए। उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने जनाब ज़ैनब से गुफ्तगू की है, यजीद ने जनाब ज़ैनब से गुफ्तगू की है, सैयद सज्जाद से गुफ्तगू की है। आप इमाम को देखने के चक्कर में मत पड़िए, इमाम की इताअत की कोशिश कीजिए। एक शख्स था, वो मुसलसल ये दुआएं पढ़ता था कि किसी तरह इमाम की ज़ियारत नसीब हो जाए, बारहवें इमाम उसको जिंदा और सही और सालिम हालात में, जैसे हम आपको एक दूसरे को देखते हैं, वैसे इमाम से उसकी मुलाकात हो जाए। परेशान था, भारत दुआ वगैरह पढ़ा, पढ़ी उसने 40 दिन, 80 दिन, 120 दिन, 6 महीने, न जाने कितने दिन। उसको एक दफा पैगाम मिला कि अगर तुम इमाम से मिलना चाहते हो तो इमाम फुला बाजार में, अब यहां कराची भी ऐसा है, पहले भी ऐसा होता था, एक बाजार होता था ताले बनाने वालों का, एक बाजार होता था बर्तन बनाने वालों का, एक बाजार होता था जेवरात बनाने वालों का, आजकल भी ऐसा ही है। कहा कि वहां जाओ, इमाम ताले और चाबी बनाने वाले जहां बैठे हुए हैं, फुला दुकान पर है, उस ताले की मरम्मत करने वाले से मिलने आए हैं जिसकी फुला दुकान है। ये शख्स गया, बैठ गया,
اس نے دیکھا کہ تالے بنانے والا موجود ہے اور وہاں پر ایک اور شخص نورانی جلیل القدر پر ہیبت ہستی موجود ہے. اب یہ کچھ بول نہیں پا رہا, منظر کو دیکھ رہا ہے بول نہیں پا رہا. اچھا ہوتا ہے ایسا, جب امام سے ملاقات ہوتی ہے تو کبھی امام اجازت دیتے ہیں کہ ان سے گفتگو کی جائے, کبھی اجازت نہیں دیتے. کبھی اجازت ملتی ہے کہ آپ کا ذہن سمجھ لے کہ یہ امام ہے, اور کبھی امام جب چلے جاتے ہیں تب آپ کے ذہن کو یہ احساس ہوتا ہے کہ یہ امام ہے. یہ امام کی اجازت پر ڈیپینڈ کرتا ہے, ہماری مرضی پر ڈیپینڈ نہیں کرتا. اور یہ اجازت زبانی نہیں ہوتی, آپ کی ذات میں جا کر امام اس اجازت کو دیتے ہیں. یہ بیٹھا ہوا شخص امام کو دیکھ رہا ہے, زبان بند, تالے والے کو دیکھ رہا ہے, بیٹھا ہوا ہے. تھوڑی دیر میں دیکھا کہ ایک بہت غریب سی عورت ایک تالا لے کر آئی ہے اور تالے والے سے کہہ رہی ہے کہ بھائی میں ایک بیوہ عورت ہوں, یتیم بچے ہیں, قسم پرسی کا عالم ہے, اور یہ تالا بڑا قیمتی ہے, میں اسے بیچنا چاہتی ہوں. بازار میں, پورے بازار میں گھوم رہی ہوں میں, جو بھی کہہ رہا ہے مجھ سے تالے کی 4 درہم قیمت کہہ رہا ہے, 4 درہم قیمت بتا رہا ہے, لیکن میرے خیال سے تالا اس سے مہنگا بکے گا. سمجھ میں آیا واقعہ یہاں تک؟ اس تالے والے نے کہا کہ دیکھو بیوی, یہ تالا تمہارا 8 یا 9 درہم کا ہے, اس میں یہ خرابی ہے, میں 1 درہم بنانے کے لوں گا اور 7 درہم کا تالا یا 8 درہم کا تم سے خرید لوں گا. سمجھ میں آئی بات؟ پورا بازار اس غریب بیوہ عورت کو دھوکہ دینے کے چکر میں, اور یہ شخص کہہ رہا ہے کہ اے بی بی, یہ تالا اتنی قیمت کا ہے, میں اتنی قیمت میں آپ سے خرید لوں گا, اور 1 درہم زیادہ دے رہا ہے بیوہ دیکھ کر. اس نے کہا بہت بھلا ہو آپ کا, تالا صحیح ہوا, پیسے لیے چلی گئی. اب وہ شخص کے جسے یہ سمجھ رہا تھا امام ہے, ایک دفعہ امام نے اپنے دیدار کے متلاشی اس شخص سے مخاطب کہا, کہا اس تالے والے جیسے بن جاؤ, ہم خود تم سے ملنے آئیں گے. ہمارے معاشرے میں یہ سلسلہ ہونا چاہیے. اور یاد رکھیے کہ امام زمانہ امامے اور داڑھی اور مونچھوں کو نہیں دیکھتے کہ آیت اللہ العظمیٰ ہے, بڑی سی داڑھی ہے, نورانی چہرہ ہے, یقیناً تو ان کے پاس آئیں گے. نہیں, امام کے اپنے معیار ہیں, امام کا اپنا پیمانہ ہے. ہاں, کوئی یہ نہ سمجھے کہ مولانا نے کہہ دیا امامے کو داڑھی مونچھوں کو نہیں دیکھتے تو جو اب ہمیں کام کرنا ہے کریں. امام بس امام بھائی, امام اسی حرام سے پرہیز, واجبات کو انجام دیجئے, اپنی ذمہ داری کو ادا کریں. آپ کی ذمہ داری الگ ہے, میری ذمہ داری الگ ہے, ڈاکٹر کی ذمہ داری الگ ہے, لیکن جب ان کے اعمال امام کے پاس جاتے ہیں تو اس میں کوئی فرق نہیں ہوتا. موچی جو جوتے میں ٹانکا لگا رہا ہے, اگر ایمانداری سے ٹانکا لگائے, اور وہ سرجن جو ایک آپریشن کے 10 لاکھ لے رہا ہے, اگر بے ایمانی سے ٹانکا لگائے تو اس کا عمل امام کے پاس نہیں پہنچے گا, موچی کا عمل امام کے پاس پہنچے گا. عمل کو صحیح کرنا ہوگا. عمل آپ کو, آپ کے پاس جو حجت ہے, آپ کا مرج تقلید, اس کے مطابق چلنا ہوگا. اور ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ جس چیز کی امام نے ہم کو اجازت دی ہے, ہم چاہتے ہیں ایک دوسرے سے وہ اجازت کھینچ لیں, سلب کر لیں. وہ کیا اجازت ہے؟ خود امام نے کہا کہ بھائی تم جس مرج تقلید کو سمجھتے ہو, اب یہ حدیثوں کا نچوڑ بتا رہا ہوں, کہ تم جس مرج تقلید کو سمجھتے ہو اس کی تقلید کرو, اس کے پیچھے چلو. نہیں, اب کراچی میں بیٹھ کر بحث ہو رہی ہے کہ آپ فلاں کی تقلید کیوں کرتے ہیں. وہ کہہ رہا آپ فلاں کی تقلید کیوں کرتے ہیں. وہ کہہ رہا بھائی میرے مجتہد نے یہ چیز حلال کری ہے, میرے مجتہد نے یہ چیز حرام کری ہے. حلال والا چاہتا ہے کہ آپ اس کے مرجع تقلید کی بات مانیں, حرام والا چاہتا ہے کہ آپ اس کے مرجع تقلید کی بات مانیں. میرے بھائی, ان شیعوں کو امام سے اجازت ملی ہے کہ اپنے اپنے مرجع تقلید کے پیچھے چلو. جس چیز کی اجازت امام نے دی آپ وہ کیوں چھیننا چاہتے ہیں؟ امام کو زیادہ عقل تھی, آپ کو زیادہ عقل ہے.
جو کام کرنا ہے کیجئے، لیکن خدا کے لیے آپس میں بحث مت کیجئے۔ بحث کر کے آپ کسی نتیجے تک نہیں پہنچ سکتے۔ گفتگو کے ذریعے مسئلے کو حل کیجئے، لیکن بحث و مباحثہ، تکرار، جدل، کٹھجتی، مکراتے، اس کو چھوڑیے۔ یہ دل میں نفرت لاتا ہے، یہ دل میں کینہ لاتا ہے، یہ دل میں بغض لاتا ہے، اور اس سے مومنین کے درمیان رابطے کمزور ہو جاتے ہیں۔ بات کہاں، صلوات بھیجے محمد آل محمد۔ بات کہاں ہو رہی تھی، کہاں پہنچ گئی؟ تو دیکھیے، امام زمانہ کے بارے میں گفتگو ہو رہی تھی کہ جب امام آئیں گے تو کیا ہوگا، کیا کریں گے، جو امام کو کرنا ہے وہ کریں گے۔ میں اکثر یہ مثال عرض کرتا ہوں کہ کیسے جائیں گے ہم امام کے پاس، امام بلائیں گے تو ہم جا پائیں گے نہیں جا پائیں گے، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا۔ دیکھیے، یاد رکھیے، اگر آپ کی ذات میں ابو ذر غفاری کی طرح کا کوئی نور ہے، کی طرح کا کوئی نور ہے، آپ کی ذات میں سلمان فارسی سے ملتی جلتی کوئی چیز ہے، اگر آپ کی ذات میں عمار یاسر سے ملتی جلتی کوئی چیز ہے، اگر آپ کی ذات میں حر ابن یزید ریاحی سے ملتی جلتی کوئی چیز ہے، تو جیسے ہی آپ امام کے سامنے جائیں گے، امام آپ کو خود بخود کھینچیں گے۔ اپنی ذات کو خالص فولاد اور لوہا بنائیے، امام کی ذات کا مقناطیس آپ کو خود بخود کھینچے گا۔ جب تک آپ کی ذات میں ناخالصی رہے گی، آلودگی رہے گی، ملاوٹ رہے گی، امام کی شخصیت کا مقناطیس آپ کو نہیں کھینچ سکتا۔ اگر آپ کی ذات میں سلمان فارسی جیسی کوئی صفت ہوگی، تو شیراز سے اٹھ کر آپ مصر جائیں گے، مصر سے اٹھ کر آپ حجاز کی سرزمین پہ آئیں گے، مکے پہ آئیں گے، غلام بنائے جائیں گے، غلام بنانے کے بعد آپ کو خریدا جائے گا، بیچا جائے گا، کسی نہ کسی طرح سے آپ رسول خدا کے پاس پہنچ جائیں گے۔ آپ کی ذات میں اگر وہ خصوصیت ہوگی، تو خود بخود آپ وہاں تک پہنچ جائیں گے۔ عزیزان گرامی، اگر غلطی سے اس کراچی کے اندر، کراچی کے کلچر کی مثال دوں، وہ جو بیچارہ ٹین ڈبے والا ہے، اگر غلطی سے اس کے ہاتھ میں سونے کا کوئی ٹکڑا آ جائے، خوب مثال پر توجہ کیجئے گا، اگر اس کے ہاتھ میں غلطی سے کوئی سونے کا ٹکڑا آ جائے، اور کوئی گھر والا غلطی سے سونے کا ٹکڑا اسے ٹین ڈبے کے ساتھ بیچ دے، تو بہرحال سونے کا یہ ٹکڑا چھانٹی کے وقت جواہر فروش کے بازار میں پہنچ کر رہے گا۔ یاد رکھیے اس مثال کو، اپنے آپ کو جوہر بنائیے، اپنے آپ کو خالص سونا بنائیے۔ خالص سونا کیسے بن سکتا ہے، کیسے بنے گا خالص سونا، سوال ہے یہ، کس طرح سے بنے گا؟ ان حبنا اہل البیت، ہم اہل بیت کی محبت پاک کرتی ہے، اہل بیت کی محبت محبت پاک کرتی ہے۔ کس حد تک پاک کرتی ہے؟ طہارت کا ایک لیول آتا ہے، جب بھی طہارت کا ایک لیول آئے گا، اس سے آگے کا ایک اور درجہ آپ کو عطا ہوگا۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ طہارت کے اسی درجے پر رکنا چاہتے ہیں، یا طہارت کے مزید سفر پر آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ طہارت کا ایک درجہ یہ ہے کہ آپ فرش اعضا پر اس وقت موجود ہیں، موجود ہیں نا آپ۔ اب اگر کوئی طہارت کے اسی درجے پر رکنا چاہے، تو امام کا کیا قصور؟ لیکن اگر کوئی طہارت کے اس درجے کے بعد مزید آگے سفر کرنا چاہے، تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ جب آنکھوں سے آنسو نکلیں، تو امام حسین سے ہدایت کی درخواست کیجیے، امام حسین سے درخواست کیجئے کہ مزید محبت آپ کو عطا کرے، امام حسین سے درخواست کیجئے کہ آپ کے گھر میں نور امامت چمکے، امام حسین سے درخواست کیجئے کہ آپ کے دل میں، آپ کے بیوی بچوں کے، ماں باپ کے دل میں امام زمانہ حضرت حجت ابن الحسن کی محبت کو زیادہ کرے۔ ایک دفعہ اور درود بھیجئے بلند آواز سے محمد علیہ، تو بعض باتیں ہیں وہ سائنس کی پہنچ سے باہر ہیں کہ کس طرح سے، اب یہ سیدھا سا ایک مسئلہ، کس طرح سے امام حسین کی محبت میں، امام حسین کے غم میں آپ کی آنکھوں سے آنسو بہے، وہاں پر آپ دعا مانگے، دعا قبول ہوگی، یہ کس مائکروسکوپ کے تحت چیک کر کے آپ بتا سکتے ہیں؟ نہیں بتا سکتے۔ تو قرآن کو اگر دیکھنا ہے، تو قرآن نے کئی ایسی باتیں کری جو مکے کی لوگوں کی نگاہوں سے، مدینے کے لوگوں کی نگاہوں سے اوجھل تھی، دور تھی۔ وہ کیا باتیں تھیں؟ پروردگار نے کہا، دیکھیے، ایران اور روم کی جنگ ہوتی رہتی تھی، کبھی روم والے غالب ہوتے تھے، کبھی ایران والے، دو سپر پاورز تھی اس وقت دنیا کے اس حصے میں، کبھی روم غالب ہوتا تھا، کبھی
ایران والے غالب ہوتے تھے، لیکن قرآن نے کیا کہا، الف لام میم غلبت الروم فی ادنی الارض، کچھ ہی دنوں میں روم والوں کو شکست ہو جائے گی. تو یہ ایک ایسی غیبی خبر تھی کہ جس کے بعد لوگوں کو یہ سمجھ میں آیا جب یہ خبر واقع ہوئی کہ روم والوں کو جنگ میں ان کا یہ حال ہوگا کہ جس خبر تک لوگ نہیں پہنچ سکتے تھے. لوگوں نے دیکھا، جو لوگ اس بات کا انتظار کر رہے تھے کہ یہ کب خبر سامنے آئے گی، ان کو پروردگار نے دلیل دی، دیکھو وہ رسول خدا کہ جس نے کسی سے کوئی علم حاصل نہیں کیا ہے، اس کو اتنا علم آ گیا اس وحی کے ذریعے کہ وہ یہ خبر دے رہا ہے. ایک شخص آیا یمن سے، ایک وفد آیا رسول خدا کے پاس، اور رسول خدا کے پاس آنے کے بعد بیٹھے اور گفتگو شروع کی. اس میں سے ایک شخص ایسا تھا کہ رسول خدا سے بہت زیادہ بدتمیزی کر رہا تھا، بے ادبی کر رہا تھا. بلند آواز سے ایک درود بھیجا. رسول خدا کی عادت تھی جب آپ کو بہت زیادہ کسی بات کوئی بات بری لگتی تھی تو آپ سر جھکا کر زمین کی طرف دیکھنے لگتے تھے. رسول خدا نے سر جھکایا، وہ اطرقا الی الارض، زمین کی طرف دیکھنے لگے، یہاں تک کہ آپ کے چہرے پر پسینہ نمودار ہوا اور آپ کو جلال آنے لگا. اور نزدیک تھا کہ رسول خدا اس شخص کو حد سے آگے بڑھ جانے کی کوئی سزا دے. رسول ہے نا، کائنات کا انتظام ہاتھوں میں، اشارہ کرے، ارادہ کرے، ختم بات، بات ختم. رسول کو زبان سے کوئی لفظ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، آنکھوں کا اشارہ بہت دور کی بات ہے، دل میں ارادہ ہو بات ختم ہو جائے گی. جیسے ہی رسول خدا ارادہ کرنا چاہتے تھے، جبرائیل نازل ہوئے کہ محمد اللہ نے تمہیں سلام پہنچایا ہے اور کہا ہے کہ اس شخص کو کچھ مت کہنا، فَإِنَّهُ سَخِيٌّ فِي قَوْمِهِ، یہ شخص اپنی قوم میں بہت زیادہ سخی ہے، بہت زیادہ سخاوت کرتا ہے، کنجوس نہیں ہے. رسول خدا نے سر اٹھایا اور کہا کہ اگر جبرائیل نے مجھے آ کر یہ اطلاع نہ دی ہوتی تو لَجَعَلْتُكَ حَدِيثًا فِي قَوْمِكَ، اے شخص اگر جبرائیل نے مجھ سے آ کر ابھی یہ نہ کہا ہوتا کہ تو بہت بڑا سخی ہے اور اپنی قوم والوں کی بڑی مدد کرتا ہے، تو میں تیرا وہ حشر کرتا کہ لوگ تیری داستانیں ایک دوسرے کو سناتے. اس شخص نے سنا، ٹھٹک گیا، کہا کہ یہ تمہیں کیسے پتا لگا کہ میں سخی ہوں؟ کہا جبریل نے مجھے خبر دی ہے. کہا یقیناً میں نے کبھی، جب بھی کوئی مجھ سے محتاج مانگنے کے لیے آیا، میں بہت پیسے والا شخص ہوں، میں نے کبھی بھی اپنے پیسے کو نہیں روکا، جو محتاج آیا اس کی اپنے مطابق مدد کی. اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ، وہیں پر کلمہ پڑھا. یہ غیب کی خبر تھی. یمن کہاں، مدینہ کہاں؟ یمن کہاں، مدینہ کہاں؟ یہ غیب کی خبر دی رسول خدا نے اسے. اور رسول خدا نے یہ حدیث عجیب انداز سے فرمائی جابر سے، یا جابر اذا اردت ان تعلم الشقي يعني رجل ام سعيد، اے جابر جب تم یہ سمجھنا چاہو کہ یہ شخص جو کوئی ہے تمہارے سامنے، یہ خوش نصیب ہے یا بد نصیب، خوش بخت ہے یا بد بخت، اس کا انجام اچھا ہوگا یا برا ہوگا، تو دیکھو الى من يصنع المعروف، یہ جو نیک کام کرتا ہے کس کے ساتھ کرتا ہے. اگر اذا يصنعه الى من هو اهله فانه سعيد، اگر یہ شخص نیک کام کر رہا ہے، پیسے سے، زبان سے، کسی بھی لحاظ سے مدد کر رہا ہے اس شخص کی کہ جو اس کی مدد کا مستحق ہے، وہاں پر اپنا پیسہ خرچ کر رہا ہے، وہاں پر اپنا وقت لگا رہا ہے کہ جہاں پر اسے اپنا وقت لگانا چاہیے، جہاں پر اسے اپنا پیسہ خرچ کرنا چاہیے، تو اے جابر یاد رکھنا یہ شخص سعید ہے، خوش قسمت ہے. لیکن اگر یہ اپنا وقت، اپنی دولت، اپنا پیسہ، اپنی توانائی، اپنی انرجی، اپنے ریسورسز وہاں پر لگا رہا ہے کہ جہاں پر اسے نہیں لگانا چاہیے، تو سمجھ لینا یہ بدبخت اور بد نصیب شخص ہے. یہ کیسے ہوگا، کیسے سمجھے؟ آپ نے لوگوں کو دیکھا ہوگا بہت زیادہ پیسہ خرچ کر رہے ہیں غلط جگہ پر، وقت لگا رہے ہیں غلط جگہ پر. کس طرح سے؟ مثال کے طور پر مثال دوں نوجوانوں کے لیے، پانچ دن اگر کرکٹ کا میچ آ رہا ہے، آپ دیکھیے، بے شک جا کر میچ دیکھیے،
पूरे के पूरे 5 दिन टीवी के सामने से नौजवान बहुत से ऐसे होते हैं जो हटते नहीं है, लेकिन अगर उनसे ये कह दिया जाए कि 15 मिनट आप रोज कुरान पढ़िए और इमाम जमानों को हिदिया दीजिए, नहीं कर बोला, टाइम नहीं मिलता, वक्त ऐसा मुश्किल है, पढ़ना होता है, जाना होता है, कॉलेज से आना होता है। मेरे भाई, अगर कॉलेज से आना होता है तो आपके पास 15 मिनट कुरान पढ़ने के लिए नहीं है, इमाम को हिदिया करने के लिए, लेकिन आपके पास 5 दिन है पूरे क्रिकेट मैच टीवी पर सामने बैठकर देखने के लिए। इसका मतलब क्या है कि हम सईद बनना चाहते हैं या शकी, हम खुशकिस्मत बनना चाहते हैं या बदकिस्मत, ये चीज हमारे अपने हाथ में है। अगर हम अपने वसाइल को सही मकाम पर लगाएंगे तो इसका मतलब है इमाम निशानी बतला रहे हैं कि देखो सईद है, खुशकिस्मत है, खुश नसीब है, ये खुशबख्त होगा, इसका अंजाम अच्छा होगा, लेकिन वहां पर अपने वक्त को लगा रहा है कि नतीजा जो भी निकले, टीम हारे या जीते, खेल का नतीजा जो भी निकले, आपकी जिंदगी में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। पाकिस्तान का इन्फ्लेशन रेट कम नहीं हो जाएगा, पाकिस्तान में एम्प्लॉयमेंट का रेट अच्छा नहीं हो जाएगा, लिटरेसी रेट बढ़ नहीं जाएगा, नतीजा जो भी निकले। तो नौजवानों से मेरी दरखास्त है कि खेल तमाशा करें, तफरी के मौके अपने लिए फराहम करें, घूमे फिरें, सैर सपाटा सब कुछ करें, लेकिन देखें कि वो अपनी जिंदगी का अहम तरीन वक्त किस चीज के लिए लगा रहे हैं, अपनी जिंदगी का अहम तरीन वक्त किस चीज के लिए लगा रहे हैं। सबसे अहम तरीन जिम्मेदारी नौजवानों के लिए उनकी पढ़ाई है, बेहतरीन तरीके से अपनी पढ़ाई को अंजाम दें, वाजिबात को अंजाम दें, मुहर्रमात से बचें, और उसके बाद घर में आकर बैठ जाएं। अगर कोई चीज उनकी समझ में आती है कि जिसके बारे में वो खुदा को जवाब दे सकते हैं कि हम यहां पर गए थे, ये जी जो हमने वक्त सर्व किया, ये जो हमने अपनी तवानाई सर्व की, ये जो हमने अपने रिसोर्सेज को सर्व किया, परवरदिगार इसकी ये दलील थी, ये हुज्जत थी, मेरा इमाम खुश हुआ, अगर अपने खुदा को जवाब दे सकते हैं तो ऐसी जगह पर जाएं, अपना वक्त सर्व करें, वरना घर से बाहर न निकले। अपनी एजुकेशन पर तवज्जो दें, अपनी जॉब्स की स्किल को बढ़ाएं, एक माहिर जो काम करना है करें, लेकिन अपनी स्किल को बढ़ाएं ताकि दुनिया में तरक्की कर सके। देखिए, मौजू चल रहा है हमारा कुरान और साइंस, लेकिन बात से बात निकलती है, इसलिए मैं ये बात कहना चाह रहा हूं कि जब भी, अब मैं बात को समेटूं, याद रखिएगा, ईमान की 3 अलामतें हैं, उसमें से एक अलामत सैयद सज्जाद ने यह बताई अलैहिस्सलाम, तर्कहू माला यानी है, मोमिन वो चीज छोड़ देता है जिसकी उसे कोई जरूरत नहीं है। आप टीवी पर जाकर बैठे देखें, एक टॉक शो, दूसरा टॉक शो, तीसरा टॉक शो, पॉलिटिकल, रिलीजियस, इकोनॉमिकल, फला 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 सब चीजें आ रही है, एक के बाद एक टॉक शो देखिए, और दिलचस्पी है, राजों पर से पर्दा उठ रहा है, क्रॉस क्वेश्चनिंग हो रही है, बड़ा कंपेयर जो वो हार्ड टाइम दे रहा है अपने मेहमान को, और बहुत टेढ़े मेढ़े सवाल कर रहा है, आपको लुत्फ आ रहा है, लेकिन मेरे भाई, फुला सियासी पार्टी या फुला सियासी पार्टी या फुला सियासी पार्टी को अगर वो जलील कर दे टीवी पर, तो क्या आपको बीई की डिग्री मिल जाएगी? क्या आप एमएस कर लेंगे? क्या आपके घर के हालात सुधर जाएंगे? तर्कहू माला यानी ये फजूल बातें हैं, जिनके लिए है उन्हें सुनने दीजिए, आप जाकर अपनी पढ़ाई पर तवज्जो कीजिए। जब तक आप अपने वक्त को, अपने रिसोर्सेज को उस जगह पर नहीं लगाएंगे जहां पर खुदा ने लगाने का हुक्म दिया है, याद रखिए, गैब पर से आपका ईमान कमजोर होता रहेगा। ये क्या बात की मौलाना, ये क्या बात की आपने? टॉक शो देखने से गैब पर ईमान कमजोर कैसे होगा? मौलाना ने क्या कहा? मोमिन की अलामत है, ईमान रखने वाले की अलामत है, तर्कहू माला यानी वो छोड़ देता है उस चीज को जिसकी उसे जरूरत नहीं, यानी अगर आप हर चीज उस चीज में दाखिल होंगे जिसकी आपको जरूरत नहीं है, तो आहिस्ता आहिस्ता आपके दिल का नूर कम हो जाएगा। दिल का जब नूर कम होगा, तो जब नूर कम होगा, यहां अंधेरा और तारीकी आएगी, सबसे पहली चीज जो दिल के साथ होगी वो ये कि गैब पर से ईमान कमजोर हो जाएगा। मैंने क्या कहा था? मैंने कहा था, परवरदिगार अल्लाहुम्मा इन्नी आमंतु बि मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, वलम अराहु फअरिफ़नि फिल जिनान वजहहु वला तहरिम रुयतहु, परवरदिगार मोहम्मद मुस्तफा पर बगैर देखे ईमान लाया हूं, गैब है, मुझे उनके साथ क़यामत में रखियो, जन्नत में उनके दीदार से महरूम मत करना, मुझे पहचानवा दे कि मोहम्मद मुस्तफा का चेहरा है कैसा, ताकि मैं क़यामत में देख सकूं, क़यामत में मुझे पहचानवा कि मोहम्मद मुस्तफा का चेहरा कैसा है। ये कब दुआ मांगी जा रही है? कल बताया ना मैंने,
سلوات کے بعد سلوات بھی کتنی عجیب، پہلے محمد مصطفیٰ اور ان کی آل پر درود بھیجو، اولین میں، آخرین میں، مرسلین میں، ملائے اعلیٰ میں، غیب میں، ظہور میں، شہود میں، ہر مقام پر درود، اس کے بعد یہ دعا. اس کا مطلب یہ ہے کہ محمد و آل محمد سے رابطہ رکھنا ہے تو غیب سے رابطے کو مضبوط کرنا ہوگا، ایمان کو مضبوط کرنا ہوگا. ایمان کمزور ہوا، محمد و آل محمد سے رابطہ کمزور ہوا. محمد و آل محمد سے رابطے کو کیسے مضبوط کیا جائے؟ جو چیز آپ کے کام کی نہیں ہے اسے چھوڑ دیجئے، بحث ہو رہی ہے اسے چھوڑ دیجئے. ایام اذان ہے، یہ بڑا ہاٹ ٹاپک ہے، ہر آدمی آ کر سوال کر رہا ہے، مولانا ان کو سمجھائیے یہ کما لگاتے ہیں. دوسرا آتا ہے کہتا مولانا اس کو سمجھائیے یہ زنجیر کا ماتم کرتا ہے. ایک اور نوجوان آتا ہے کہتا مولانا ان کو سمجھائیے زنجیر کا ماتم نہیں کرتے. تو ایک مولانا نندی سی جان یہی سمجھاتے پھرے، ایک کہہ رہا ہے مولانا دیکھیے کما نہیں لگانی چاہیے، ایک کہتا ہے زنجیر لگانی چاہیے، ایک کہتا ہے نہیں لگانی چاہیے. ارے میرے بھائی کیوں جھگڑا کر رہے ہیں آپ؟ یہ فقہا کا کام ہے، فقہا کو طے کرنے دیجئے. آپ اپنی حجت کے لحاظ سے چلیے، جو زنجیر لگا رہا ہے اگر وہ جہنم میں جانے پہ تیار ہے فرض کیجئے تو اسے جانے دیجئے، آپ جنت میں چلے جائیے. اور اگر کوئی کما لگا کر سمجھتا ہے کہ جنت میں جا رہا ہوں تو یہ اس کا فیصلہ ہے، پروردگار نے اگر آزاد چھوڑا ہے. ہر شخص کو اختیار ہے اچھے اور برے کام کا. اگر کوئی شخص کما اور زنجیر کو اچھا سمجھ رہا ہے تو آپ کو حق نہیں کہ اس کے سر پر ڈنڈا لے کر اس سے اس کام کو رکوائیے، اور اگر کوئی نہیں لگانا چاہ رہا تو آپ کو حق نہیں کہ ڈنڈے کے ذریعے لگوائیں. ارے یہ اس حسین کی آزاداری ہے کہ جس نے شب عاشور چراغ بجھا دیا، کہا چھوڑ کر چلے جاؤ. کلیئرفیکیشن دے دوں، نہ میں یہاں قبا کی زنجیر کی حمایت کر رہا ہوں اور نہ مخالفت. کیوں نہیں کر رہا؟ مولانا ڈر گئے سیاسی بات کی. جی نہیں، ڈرا نہیں ہوں. مہاراج تقلید کے فتووں میں اختلاف ہے، اس لیے میں آپ کے سامنے کوئی حتمی نتیجہ پیش نہیں کر سکتا. نہ یہاں کوئی میری تقلید کرتا ہے اور نہ میری توضیح المسائل ہے. جو جس کی تقلید کے مطابق چلتا ہے اس سے فتویٰ پوچھے جا کر یہ مسئلے کو ایشو بنانے کی کیا عادت ہو گئی ہے ہماری قوم میں؟ ہر چیز کو ایشو بنانا، ہر چیز کو ایشو بنانا. عزیزان گرامی، دنیا میں دسیوں مسائل ایسے پڑے، ہر آدمی اپنے مرجع تقلید کے مطابق چلے. وہ جو بےچارہ زنجیر کا ماتم کر کے آ رہا ہے، اگر اس نے فرض کیجئے غلط کام کیا ہے تب بھی وہ آپ کا عزادار بھائی ہے. اور جو کما لگا رہے ہیں، زنجیر لگا رہے ہیں، ان کا کوئی ایسا دوست ہے جو زنجیر نہیں لگاتا، کما نہیں لگاتا، مخالفت کر رہا ہے، تب بھی وہ آپ کا عزادار ہے. فرش اذا نے آپ کو اکٹھا کر دیا ہے، کیوں تفرقہ ڈالنا ہے؟ مولا عباس کے علم نے آپ کو اکٹھا کر دیا ہے، کیوں تفرقہ ڈالنا ہے؟ کس بات پر اس کا اصرار ہے کہ آپ میرے مرجع تقلید کی بات مانیے؟ خود وہ مرجع تقلید کہتا ہے کہ ہر شخص اپنے مرجع تقلید کے فتوے کے مطابق چل سکتا ہے. جو بات امام نے جس کی اجازت دی ہے، جس کی مرجع تقلید اجازت دے رہا ہے، آپ کیوں روکنا چاہ رہے ہیں؟ کس نے حق دیا ہے آپ کو ایشو بنانے کا؟ آپ کو حق کیا ہے؟ آپ اتحاد بین المسلمین کی بات کرتے ہیں اور عزاداروں میں پھوٹ ڈلوا رہے ہیں. عزیزان گرامی یاد رکھیے، جو کسی بھی چیز کو ایشو بنائے، جو کسی بھی چیز کو بنیاد بنا کر مومنین میں پھوٹ ڈلوائے، وہ نہ امام حسین کا خیر خواہ ہو سکتا ہے نہ آزاداری کا. تو اپنے مرجع تقلید کے فتوے کے مطابق چلیں. کیوں؟ کیونکہ اگر آپ نے یہ کام کیا تو ایمان کم ہو جائے گا. زیارت جامعہ کے الفاظ کیا ہیں؟ طیبا لخلقنا وطہارتا لانفسنا. اے ائمہ معصومین، پروردگار نے آپ کی محبت کو ہمارے اخلاق کے بہتر ہونے کا ذریعہ بنایا، ہمارے کردار کے بہتر ہونے کا ذریعہ بنایا، اور ہماری ذات کو طیب و طاہر ہونے کا ذریعہ بنایا. تو اگر ہم فرش اعضا پر آ کر بیٹھ چکے ہیں، امام کی محبت ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ وسیلہ اور ذریعہ ہے کہ ہم اپنے اخلاق کو سنواریں. کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ جس دل میں محمد و آل محمد کی محبت ہوگی وہاں پر طہارت ہوگی، وہاں پر طیب و طاہر دل ہوگا، وہاں پر جھگڑا نہیں ہوگا، وہاں پر چیزوں کو ایشو نہیں بنایا جائے گا، وہاں پر انتشار اور اختلاف کی بات نہیں ہوگی. ایک درود بھیجیے ذرا محمد و آل محمد. تو غیب پر ایمان کیسے آ سکتا ہے؟ غیب پر ایمان آ سکتا ہے اسی چیز کے ذریعے کہ جسے آئمہ معصومین نے بتایا، جس طریقے کی جانب آئمہ معصومین نے ہمیں تعلیم دی. آج ہوائیں چلتی ہیں، سائنس نے ترقی کی، باٹنی نے ترقی کی. بتایا جاتا ہے کہ صاحب خزاں کا موسم آتا ہے، پتے سوکھ جاتے ہیں، پھول سوکھ جاتے ہیں،
اور اس کے بعد خزاں میں ہوائیں چلتی ہیں سردیوں سے پہلے، خزاں کے بعد سردی کا موسم، پتجھڑ جسے کہتے ہیں جاڑے کا موسم، ہوائیں چلتی ہیں، ہوائیں اپنے ساتھ پھولوں کے اور پھلوں کے بیج لے کر اڑاتی ہیں، جس کے بعد ہوا میں پولنز آتے ہیں اور جا کر جنگلوں میں لے کر جاتی ہیں، وہاں ہوائیں گراتی ہیں، جاڑے کی نمی سے یہ کوپل پھوٹتی ہے اور خود بخود قدرتی طریقے سے جنگل پیدا ہوتا ہے۔ یہ آج کی باٹنی نے کہا آپ سے، جہاں تک مجھے پتا یہی کہا۔ قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَا، ہم نے ہواؤں کو بھیجا تاکہ وہ پولینیشن کا عمل انجام دے سکے۔ یہ آج کی باٹنی کہہ رہی ہے، وہ 1400 سال پہلے کا قرآن کہہ رہا ہے۔ اب دیکھیے، کوئی عمل اگر مستحب ہے تو ضروری نہیں ہے کہ آپ سائنس میں اس کی وجہ تلاش کیجئے۔ آپ ہاتھ سے کھانا کھائیے، اس کے بعد انگلیاں چاٹیے اپنی، اس سے سیکریشنز ہوتے ہیں اور یہ ہوتا ہے اور وہ ہوتا ہے۔ دیکھیے، اسلام نے 1400 سال پہلے کہا تھا کھانا ہضم ہوتا ہے سیکریشنز۔ سائنس نے ترقی کی 10 سال بعد بتا دیا کہ کوئی سیکریشنز نہیں ہوتے۔ اب آپ کا استحباب کہاں جائے گا؟ کہاں گیا آپ کا استحباب؟ آپ کہیں گے سوری، معذرت چاہتے ہیں چھٹے امام، اس حدیث کو کاٹ رہے ہیں آپ کی اجازت سے۔ حدیث اپنی جگہ پر اٹل ہے، اگر مستحب ہے تو ہے، سائنس کی اپنی تحقیق ہے، دین کا استحباب اپنی جگہ پر ہے۔ سور کا گوشت کیوں حلال ہے؟ کیونکہ دیکھیے، اس میں ایسے کیڑے ہوتے ہیں کہ جس میں یہ ایک چیز ہوتی ہے کہ جا کر ورمز ہوتے ہیں، وہ آنتوں میں جاتے ہیں، آنتوں میں جانے کے بعد فلاں بیماری ہوتی ہے اور فلاں بیماری کے بعد یہ مشکل پیش آ جاتی ہے۔ اچھا، اس وجہ سے حرام ہے؟ جی، اسی وجہ سے حرام ہے۔ دیکھا آپ نے، ہمارا دین سائنس کے ساتھ ساتھ ہے۔ اچھا حضور، ہاتھوں کو جوڑ کے عرض کرتا ہوں کہ میں سور کے گوشت کو لیتا ہوں اور اس کے بعد 500 ڈگری سینٹی گریڈ پر اسے ٹیمپریچر دیتا ہوں، وہ جلے گا نہیں، تمام جرمز مر جائیں گے اس کے بعد تو جائز ہو جائے گا کھانا۔ اب آپ کا دین اور سائنس کہاں گئی؟ اب آپ جھکا لیجئے اپنے سر کو اور کہیے قرآن میں جو سور کے گوشت کو حرام کر رہی آیت، اسے کاٹ دیتے ہیں، کیونکہ وجہ یہ تھی، وجہ ختم ہو گئی۔ اب آپ بسم اللہ کھائیے سور کا گوشت۔ بھائی یہ تو بات ہے نا، ایک ساتھ انسان 2-3-4 شادیاں کر سکتا ہے، لیکن 2 بہنیں ایک ساتھ شادی ان سے نہیں کر سکتا۔ ایک کو طلاق دینی ہوگی، عدہ گزر جائے گا، تب دوسری بہن سے شادی کر سکتا ہے۔ دیکھیے، اس کی وجہ سائنس نے بتائی کہ یہ ہے۔ اچھا، اگر وہ وجہ ختم ہو گئی کسی ویکسین کے ذریعے، کسی انجیکشن کے ذریعے، تو کیا ان تجمعوا بین الاختین، قرآن کی آیت کو آپ کاٹ دیں گے؟ نہیں عزیزان گرامی، جو شرعی حکم ہے وہ روایات، احادیث اور قرآن کا پابند ہے۔ سائنس آپ کی جو بھاڑ جھونکتی رہے جھونکتی رہے، اگر سائنس نے کسی بات کو ثابت کر دیا تب بھی حکم اپنی جگہ پر ہے، ثابت نہیں کیا تب بھی حکم اپنی جگہ پر ہے۔ آپ وجوہات، ریزنز، فیکٹر، اس کی جو علتیں ہیں، کازز ہیں، لا کر آپ نکالتے رہے، قرآن کا حکم اپنی جگہ پر ہے، اپنی جگہ پر ہے قرآن کا حکم۔ لیکن وہی بات میں نے کری، وارسل ریاح لواقحا، ہم نے ہواؤں کو بھیجا، وہ پولینیشن کے عمل کو انجام دیتی ہیں، وہ بیجوں کو لے کر جاتی ہیں اور جنگلات اگاتی ہیں، پھولوں کے بیجوں کو، پھلوں کے بیجوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کر جاتی ہیں اور جا کر زمین میں دفن کرتی ہیں، بارش آتی ہے، نمی آتی ہے، جس کے بعد وہ خود بخود ایک جنگل اگاتا ہے۔ یہ کیسے کیا؟ یہ قرآن غیب کی خبریں بتا رہا ہے کہ دیکھو، ہم نے اس وقت بتا دیا لیکن ہر چیز تمہاری سمجھ میں نہیں آ سکتی۔ الرحمن علی العرش استوا، پروردگار عرش پر موجود ہے مساوی حالت میں۔ اب آپ کہیں گے کیسے سمجھ میں آئے گا آپ کی یہ بات، کس طرح سے ہو گیا، عرش کیا ہے؟ اس کے لیے آپ کو جا کر احادیث کی اور اپنی عقل کی مدد لینی پڑے گی، قرآن کو توجہ سے پڑھنا پڑے گا۔ تو بات پھر وہی گھوم پھر کے آ گئی۔ مسلسل میں 10 دنوں تک 9 دنوں تک یہی سمجھاتا رہوں گا کہ آپ کی سائنس جو ریسرچ کر رہی ہے، ضروری نہیں ہے کہ دین اس کا حامی ہو، جس طرح سے ضروری نہیں ہے کہ دین اس کا مخالف ہو۔ باٹنی نے ایک بات ثابت کر دی کہ صاحب پولینیشن ایسے ہوتا ہے، آپ کے قرآن نے بھی کہہ دیا ایسے ہوتا ہے، ٹھیک ہے آپ نے مان لیا۔ اب آپ وضو کرتے ہیں، وضو کے بعد بلڈ پریشر آپ کا کم ہو جاتا ہے، کیونکہ جب آپ یہاں پر پانی ڈالتے ہیں تو اس سے یہ ہوتا ہے، تو آپ کا بلڈ پریشر کنٹرول میں آ جاتا ہے۔ اگر سائنس نے کل یہ بات غلط ثابت کر دی، تب پھر آپ کیا کریں گے؟ کیا وضو کرنا چھوڑ دیں گے؟ ہاں، لیکن ایک جگہ ہے کہ جہاں پر آج کی سائنس کہتی ہے، دیکھیے، غصے کو کنٹرول کیجیے، لالچ کو کنٹرول کیجیے، تیش کو کنٹرول کیجیے، اسٹریس کو، ٹینشن کو چھوڑ دیجئے، اس سے آپ کا بلڈ پریشر صحیح رہے گا، آپ کو خطرناک امراض نہیں ہوں گے۔ قرآن آج سے 100 سال پہلے کہہ چکا ہے، لکیلا تاسو علی ما فاتکم ولا تفرحوا بما آتاکم،
जो चीज तुम्हारे हाथ से चली गई उस पर पीछताप मत खाओ, गुस्सा मत करो, परेशान मत हो, स्ट्रेस और टेंशन मत लाओ, वला तफरहु बिमा आताकुम, और जो चीज तुम्हें मिली है उस पर ज्यादा इतराओ मत। हर हाल में खुदा पर तवक्कुल करो, वो अल्लाह फलयतवक्कलिल मुतवक्किलून फलयतवक्कलिल मुमिनून, मोमिनीन बाईमान लोग, तवक्कुल करने वाले लोग खुदा पर तवक्कुल करते हैं। अपनी कोशिश करो, नतीजा खुदा पर छोड़ दो। ये जो खुदा का तसव्वुर है, ये जो तवक्कुल का तसव्वुर है, ये आज की उन बीमारियों से निजात देता है कि जिसको आज की मेडिकल साइंस कह रही है इन बीमारियों से दूर रहिए। तो अजीजान गिरामी, हम साइंस को और कुरान को साथ साथ लेकर नहीं चल सकते। कोई मकाम ऐसा आएगा कि जहां पर साइंस पीछे रह जाएगी, कोई मकाम ऐसा आएगा कि जहां पर आप समझेंगे कुरान आपका साथ नहीं दे रहा, लेकिन कुरान की हकीकत अपनी जगह पर अटल है। साइंस बशरियत की पैदा करदा एक नॉलेज का नाम है, साइंस इंसानी जहन की पैदावार है। मौलाना ये बात तो गलत कही आपने, साइंस इंसानी जहन की पैदावार कैसे? साइंस तो नाम है रियलिटीज को डिस्कवर करने का, इन्वेंशन को करने का। न्यूटन ने और आइंस्टाइन ने क्या भाड़ जोगा है? उन्होंने इतनी बड़ी बड़ी इजादात कर ली क्या उनके जहन की पैदावार थी? नहीं, उन्होंने कवानीन को समझा, उस कवानीन को काबू में लाकर इजादात की, उन्होंने कुछ कवानीन को डिस्कवर किया। या डिस्कवरी है या इन्वेंशन है, या साइंटिस्ट डिस्कवर करता है या इन्वेंट करता है, या ईजाद करता है या कश्फ और दरियाफ्त करता है। दोनों सूरतों में साइंटिस्ट जो कवानीन मौजूद है कभी उनको समझता है और थ्योरी के साथ आपके सामने पेश करता है, इसे कहते हैं डिस्कवरी। और कभी वो उन कवानीन को समझकर काबू करता है और काबू करने के बाद कोई नई चीज बनाता है, इसे कहते हैं इन्वेंशन। वो दोनों सूरतों में नेचुरल लॉस के, नेचुरल कवानीन के ताबे होता है। लेकिन देखिए, जितना भी तरक्की कर जाए, ये उसकी एक रीडिंग है, उसकी इंटरप्रिटेशन है नेचुरल वर्ल्ड से, जो 200 साल बाद जाकर गलत भी साबित हो सकती है। तो दोबारा अपनी तकरीर को समेटूं और मसाइब की तरफ आऊं कि देखिए, इंसानियत बशरियत इस वक्त सफर कर रही है, तसलसल के आलम में है। किसी भी ईजाद को, किसी भी इख्तरा को, किसी भी इन्वेंशन को, किसी भी डिस्कवरी को यह मत समझ लीजिएगा कि आप इस्लामाबाद पहुंच गए। मिसाल याद है ना? किसी भी इन्वेंशन को, किसी भी डिस्कवरी को यह मत समझिएगा कि इंसान अपने आखिरी मकाम पर पहुंच गया। नहीं, अभी इंसानियत बशरियत सफर में है, सफर में चलते हुए कई मकाम पर इस इंसानियत को स्टॉप ओवर करना है, सुस्ताना है, सांस लेनी है, अपनी थकन दूर करनी है। ये इंसानियत अभी 2015 में जहां पर है, अभी इसे कहां तक जाना है हम और आप नहीं जानते। हो सकता है साइंस यहां पर आकर सुस्ता रही हो, अपनी थकन दूर कर रही हो। थकन दूर करने का मकाम है 2015, इसकी आखिरी मंजिल नहीं है, आखिरी मंजिल नहीं है। दुरूद है जो मोहम्मद आले मोहम्मद। एक दफा और दुरूद भेजिए। तो मसला यह है कि अब जितना गैब पर ईमान है आपको, जितना शदीद ईमान है गैब पर आपको, उतना ही ज्यादा अज्र। या अतियाल्ला से जमानून, एक जमाना ऐसा आएगा कि जब एक आदमी, जो तुम्हारे इमाम फरमा रहे हैं अपने सहाबियों से, कि जब तुम में से 50 आदमियों का अज्र एक आदमी को मिलेगा। कहा वो कौन सा जमाना होगा? वो वाला जमाना होगा जब हम अपने चाहने वालों के दरमियान नहीं होंगे, हमारे मानने वाले, हमारे चाहने वाले बगैर देखे हमारे हुक्म पर इताअत करेंगे। तुम तो हमारे सामने हो ना। अब यह मत समझिएगा कि शोहदाए करबला के साथ भी यही अजर है। नहीं, शोहदाए करबला की दास्तान अलग है, शोहदाए करबला का मकाम अलग है, शोहदाए करबला का दर्जा अलग है। कोई साहब यहां से ये लेकर ना उठे कि साहब करबला का एक शहीद, करबला के 50 शहीदों के बराबर मुझे अजर मिल रहा है क्योंकि मैं बगैर देखे इताअत कर रहा हूं। नहीं, करबला के शहीदों का मर्तबा यह है कि जब आप सजदे में जाकर दुआ मांगते हैं ज़ियारत आशूरा पढ़ने के बाद,
تو کیا دعا مانگتے ہیں؟ اللہم لک الحمد حمد الشاکرین لک علی مصابہم الحمد للہ علی عظیم رضیتی اللہم ارزقنی شفاعت الحسین یوم الورود وثبت لی قدم صدق مع الحسین و اصحاب الحسین الذین بدلوا مہجہم دون الحسین علیہ السلام. یعنی کیا مطلب؟ یعنی حسین کے ساتھیوں کی بات الگ ہے. یہ زیارت آیت اللہ العظمہ کو بھی پڑھ دی ہے, یہ زیارت ہم کو اور آپ کو بھی پڑھ دی ہے. پروردگار ثبت لی قدم صدق عندک مع الحسین و اصحاب الحسین. پروردگار ٹھیک ہے, امام کے زمانے میں جو لوگ کام کرتے تھے 50 کا اجر مجھے ایک کو ملے گا, وہ بھی اگر میں اطاعت کروں پکے طریقے سے خدا کی, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں میں شہدائے کربلا سے آگے نکل گیا. یہ عام مومنین کی بات ہو رہی ہے, کیونکہ کربلا کے شہدا کے بارے میں کہا گیا پروردگار جب میں تیری بارگاہ میں پہنچوں تو میرے قدموں کو ثابت رکھیو, مضبوط رکھیو. ثبت لی قدم صدق, مجھے میرے قدموں کو, میں جس مقام پر کھڑا ہوں قیامت میں تیرے سامنے, انہیں سچائی کے ساتھ ثابت قدم رکھنا. کس کے ساتھ؟ کیا میرا عمل اس قابل ہے کہ میں اپنے عمل کے بلبوتے پر پروردگار کے سامنے استحکام کے ساتھ, مضبوطی کے ساتھ کھڑا ہو سکوں؟ نہیں. ثبت لی قدم صدق عندک مع الحسین و اصحاب الحسین, حسین اور اس کے ساتھیوں کے ساتھ قدم صدق عطا کر, رہتی دنیا تک کے لیے حکم دیا گیا. تو دیکھیے امام حسین کے اصحاب کی بات الگ ہے. لا عالم اصحابی اصحابا اوفا من اصحابی, امام حسین فرماتے ہیں میں نے اپنے اصحاب سے زیادہ کسی کے صحابیوں کو باوفا نہیں دیکھا. اور دیکھیے حسین ابن علی کی اطاعت میں, غیبی اطاعت میں جو ہستی سب سے زیادہ بلند مرتبہ ہے کربلا کے شہدا میں, جو ہمیں حدیثوں میں ملتا ہے, وہ دو ہستیاں حضرت ابو الفضل عباس اور حضرت علی اکبر. یعنی اگر روایات کو آپ دیکھیں تو آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا کہ کس مقام پر حضرت عباس کو امام حسین سے جدا کیا جائے. عباس نام ہے حسین کی مرضی کا, عباس نام ہے حسین کے ارادے کا, تبھی زیارتوں میں وہ جملے ہیں مولا عباس کے جو آپ پڑھتے ہیں جا کر اور دیکھتے ہیں. پروردگار میرے دل کو, میری رائے کو, میرے عقل کو, میری ہوش کو, حواس کو ابو الفضل عباس کے سامنے جھکا دیں. یہ ابو الفضل عباس کس مقام پر ہیں کہ میرا دل کو جھکنا چاہیے, میرے نفس کو جھک جانا چاہیے؟ یہ اس مقام پر ہیں ابو الفضل عباس کہ جہاں عباس اور حسین میں کوئی جدائی نہیں. مجھے واقعی خود سمجھ میں نہیں آتا کہ کس طرح سے ابو الفضل عباس کو امامت سے جدا کروں, حسین ابن علی سے جدا کروں. ایک واقعہ آپ حضرات اکثر سنتے ہیں اور فضائی کے طور سے بتایا جاتا ہے مولا عباس کے, کہ شبر امان نامہ لے کر آیا تو صاحب حضرت عباس نے امان نامے کو ٹھکرا دیا. خبردار, توبہ کرے وہ شخص کے جو سمجھتا ہے حضرت عباس کی فضیلت یہ ہے. اس منزل پر حر فائز ہو چکا ہے صبح عاشور, چھوڑ کر آ چکا ہے. ام المدین کے بیٹے کی یہ حیثیت کہ وہ شبر کی امان نامے کو ٹھکرا ہے تو آپ کہیں فضیلت ہے؟ کہاں امیر لشکر حسین اور کہاں شبر؟ اس کی مثال دوں تاکہ مولا عباس کی حیثیت کو مزید آپ کے سامنے واضح کر سکوں. دفتروں میں ہم لوگ جاتے ہیں کام کروانے کے لیے اپنا, کہیں پر کوئی بہت ایماندار, بہت باوصول, بہت متقی, عابد و زاہد افسر موجود ہو, اسے اگر غلطی سے کوئی رشوت کی پیشکش کر دے تو وہ یہ نہیں کہے گا کہ میں رشوت لوں یا نہ لوں, تیش میں آ جائے گا اور اسے شرم آئے گی کہ آپ نے سوچا کیسے کہ آپ مجھے رشوت دے سکتے ہیں. اور اگر یہ رشوت اس کے ادارے کے, اس کے دفتر کے 50, 60, 70 آدمیوں کے درمیان اسے اس رشوت کی پیشکش کی جائے تو اسے غصہ بھی آئے گا, تیش بھی آئے گا, شرمندگی بھی ہوگی. اور اگر اس دفتر میں اس کا کوئی بہت بڑا استاد, اس کا کوئی بہت بڑا بزرگ موجود ہو تو شرم سے وہ شخص سر نہیں اٹھا سکے گا کہ اے شخص تیری جرت کیسی ہوئی کہ میرے استاد کے سامنے مجھے یہ حرام کام کی تو پیشکش کر سکے. ابو الفضل عباس کے ساتھ یہی ہوا ہے کہ حسین ابن علی موجود, کربلا کے شہداء موجود,
ہمارے بنی ہاشم کے جانثار ساتھی موجود، ابو الفضل عباس کے بھائی موجود، علی ابن ابی طالب کے بیٹے موجود، ابو طالب کے پوتے موجود، اور ان کے سامنے ابو الفضل عباس کو رشوت کی پیشکش کی جائے، طیب و طاہر سردار حسین ابن علی کے علمدار کو یہ کہا جائے کہ ہمارے لشکر میں شامل ہو جاؤ؟ عباس کے لیے پرابلم یہ نہیں ہے کہ میں اس پیشکش کو ٹھکراؤں یا قبول کروں، اس وقت عباس غضب میں اس لیے ہے کہ اے شبر، اے نجس اولاد، اے نجس انسان، تجھے نے یہ تو نے یہ سوچا کیسے کہ عباس کو تو خرید سکتا ہے؟ ارے تو نے یہ عباس کو پیشکش نہیں کی ہے، عباس کی عزت کو تو نے خاک میں ملایا ہے، یہ تو نے عباس کے منہ پر تماچا مارا ہے۔ میں فاطمہ کی بیٹی کو کیا جواب دوں؟ میں حسین کو کیا جواب دوں کہ جرات کیسے ہوئی عباس کو یہ پیشکش کرنے کی؟ یہ عباس کی فضیلت نہیں ہے، یہ عباس کے لیے ذلت اور شرمندگی کا مقام ہے۔ اسی لیے عباس چپ رہے جب شمر دروازے خیمہ کے پیچھے آیا اور اس نے کہا، اینا بنو اختنا، کہاں ہے ام البنین کے بیٹے؟ ہم تمہاری امان نامہ لے کر آئے۔ عباس نے غضب کے ساتھ سر جھکا دیا، جواب نہیں دیا۔ امام حسین نے کہا، عجب ہو وان کان فاسقا، عباس جواب دو، ہے فاسق و فاجر لیکن جواب دو، سوال کر رہا ہے، جواب دو۔ عباس نے کہا، لعن اللہ علیک وعلی امیرک وعلی امانک، لعنت ہو تجھ پر، یہ نہیں کہا قبول نہیں کروں گا، کہا لعنت ہو تجھ پر، تیرے امان نامے پر، اور جس نے تجھے بھیجا ہے اس پر لعنت ہو۔ تو مجھے امان دے رہا اور رسول کے بیٹے کے لیے کوئی امان نہیں ہے؟ عزیزان گرامی، آپ جانتے ہیں کہ ابو الفضل عباس کی نسل کیا ہے۔ اگر آپ جا کر ابو الفضل عباس کے ندیال میں دیکھیں، ندیال کی تو خیر بات ہی کرنا فضول ہے کہ جو میرے بیٹے کا دفاع کر سکے۔ یہ داستان کیا ہے ابو الفضل عباس کی؟ جناب ام البنین سے نکاح کا سلسلہ کیا ہے؟ یہ تو ظاہری بات ہے جو ہم سمجھ رہے ہیں، یہ وہ ظاہری مرحلہ ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں، حقیقت اس کی کیا ہے یہ مولا کائنات جانتے ہیں کہ کیوں شادی کی ام البنین سے۔ اور اس کے بعد جا کر شجرہ دیکھیے ننیال کا، جناب ام البنین کا، مولا عباس کا، کئی لوگ ایسے مل جائیں گے کہ جو بہادر ہیں تلوار بازی میں، نیزہ بازی میں، شمشیر زنی میں۔ ابو الفضل عباس کا ندیال معروف، ندیال کی طرف سے شجاعت، ندیال کی طرف سے شجاعت۔ پھر ایسے ہستی کو علم ملنا چاہیے۔ کربلا میں تین مرتبہ ایسا ہوا کہ حسین ابن علی کا لشکر جب حملہ کرنے گیا، جب دوستوں نے حملہ کیا، تو جب حسین کا لشکر حملہ کرنے گیا تو تین مرتبہ ایسا ہوا کہ لشکر حسین کو یزید کے لشکر نے گھیر لیا، لشکر گھر گیا، لشکر کے پاس کوئی راستہ نہیں تھا کہ بچ کر اپنی جان دوبارہ مولا حسین کے پاس آ سکے۔ مولا عباس اور مولا حسین خیمہ گاہ پر موجود، ساتھیوں کا لشکر لڑ رہا ہے۔ عجیب جملہ کہا حسین ابن علی نے، کہا، بھیا عباس جاؤ لشکر کو چھڑا کر لاؤ۔ آج تک یہ ہوتا تھا کہ لشکر ایک آدمی کو چھڑانے جاتا ہے، کیا بہادری ہے ام البنین کے چاند کی کہ عباس کو بھیجا جا رہا ہے، بھیا عباس لشکر کو چھڑا کر لو۔ بنی ہاشم بہت خوبصورت قبیلہ تھا، یہاں کے نوجوان بہت خوبصورت ہوتے تھے، ان میں ابو الفضل عباس کو کہا جاتا ہے بنی ہاشم کا چاند۔ جناب علی اکبر اور جناب ابو الفضل عباس جب مدینے کی گلیوں سے نکلتے تھے تو لوگ جب ان دونوں شہزادوں کو دیکھتے تھے تو ٹھٹک کر ان کے چہرے کو دیکھنے لگتے تھے۔ یہ لقب ملا ہے قمر بنی ہاشم کا۔ شب عاشور آئی، صبح عاشور آئی، سب سے پہلے ہر گیا، ہر کا غلام گیا، ہر کا بیٹا گیا، ایک ایک کر کے جب انصار اور احبہ جا چکے تب بنی ہاشم کی باری آئی۔ عزیزان گرامی، دو روایتیں یہاں پر ملتی ہیں، اور یہ دوسری روایت جو میں نے پڑھی بڑی عجیب روایت ہے، اور واقعا ایک عجیب سا احساس ہوتا ہے دل کو یہ پڑھتے ہوئے کہ جو آخری حملہ ہوا ہے یہ مولا عباس اور مولا حسین نے ایک ساتھ کیا ہے، اب خیموں میں کوئی مرد جنگ کے لائق بچا نہیں تھا۔ ایک طرف سے مولا عباس نے حملہ کیا اور ایک طرف سے مولا حسین نے حملہ کیا، اور اس کے بعد مولا عباس اور مولا حسین ایک دوسرے سے بچھڑ گئے، اور اس کے بعد شہادت ہوئی۔ دوسری روایت یہ ہے کہ مولا عباس دریا تک پہنچے اور پانی لا رہے تھے، پانی لانے کے دوران واپسی میں شہادت ہوئی۔ یہ دونوں روایتیں میں نے اس لیے بتا دی کہ اگر آپ کوئی دوسری روایت پڑھیں تو آپ پریشان نہیں ہو جائیں، دونوں روایتیں موجود ہیں۔
مقتل مقرم کے مطابق ایک دفعہ مولا عباس آئے اور کہا مولا فاستأذن العباس اخاه الحسین، اب حسین کے بھائی عباس نے مرنے کی اجازت مانگی. ایک دفعہ حسین نے جواب دیا مقتل کے مطابق، بھیا عباس انت صاحب لوائی، تم تو میرے علمدار ہو. کچھ عجب نہیں کہ عباس نے یہ جواب دیا ہو کہ مولا فعین العسکر، جس فوج کا میں علمدار ہوں وہ لشکر کہاں بچا. عباس نے ایک عجیب جملہ اور کہا، مولا یضیق صدری، اب میرا سینہ پھٹا جا رہا ہے. یہ عباس کا سینہ پھٹنے کا سبب کیا ہے؟ عباس دیکھ رہے ہیں نا، یعنی عباس یہ کہنا چاہتے ہیں اپنے دل میں سوال لے کر آئے ہیں کہ مولا جس قاسم کو میں نے تلوار پکڑنا سکھائی تھی نا، وہ اپنے خون میں غلطا ہو کر مٹی پر پڑا ہے. میرا بھتیجا محمد مصطفیٰ کی شبی مٹی پر گر چکا ہے، اور محمد جو مجھے مامو کہتے تھے زمین پر گر چکے ہیں، اولاد عقیل گر چکی ہے، میرے بھائی جا چکے ہیں، مولا آپ تنہا رہ گئے ہیں. عباس کو اس کا غم نہیں ہے کہ یہ سب جا چکے ہیں، بہادری کے جوہر دکھا چکے ہیں، عباس کو جنگ کی اجازت نہیں مل رہی. نہیں، عباس مرضی حسین ہے. عباس کو پریشانی اس بات کی ہے، غضب اس بات کا ہے کہ مولا کیا آپ نہیں دیکھ رہے لشکر اشقیہ کو؟ یہ خوش ہو رہے ہیں کہ اب آپ کے لشکر میں کوئی نہیں بچا، لشکر کتنا نزدیک آ چکا ہے، آپ کے اوپر آپ کا تمسخر اڑ رہا ہے، بیویوں کے دل دہل ہیں. اب عباس کو اجازت دیجیے تاکہ اس لشکر کو سبق سکھا کر آئے کہ ہمت کیسے ہو رہی ہے کہ جن خیموں میں فاطمہ کی بیٹیاں بیٹھی ہیں یہ لشکر نزدیک آئے. بس ایک دفعہ حسین نے اجازت دی، لیکن یہ جملہ کہہ کر اجازت دی کہ بھیا عباس اگر جا رہے ہو فطلب لہا ودائن اطفال قلیل من الماء، تھوڑا سا پانی بچوں کے لیے لے آؤ. میں کہوں گا مولا آپ نے یہ جملہ کہہ کر عباس کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ڈال دی، پیروں میں بیڑیاں ڈال دی. اب عباس جنگ کے لیے نہیں گئے، حسین کے حکم کی اطاعت کے لیے گئے، پانی لانے گئے. اسی لیے زیارت میں جملہ ہے لعن اللہ من حول بینک وبین ماء الفرات، ارے لعنت ہو اس پر جو عباس و فرات کے درمیان حائل ہوا. بس ایک دفعہ عباس گئے، یا نفس عباد الحسین ہونی وکنت ان لا تکونی وتشربین البارد المعینی وہذا حسین وارد المدونی. اے عباس کیا تو پانی پیے گا اور فاطمہ کا بیٹا پیاسا ہے؟ اے عباس کیا تو زندہ رہے گا؟ فاطمہ کا بیٹا مرنے والا ہے. بس ایک دفعہ لشکر کو پیچھے دھکیلا. عزیزان گرامی، 5000 کا لشکر تعینات تھا دریا پر. اس انداز سے جنگ کی ام البنین کے چاند نے کہ 5000 کے لشکر کو پیچھے دھکیل دیا. اس کے بعد کسی میں ہمت نہ تھی کہ آ کر عباس کو پانی بھرنے سے روکتا. بس ایک دفعہ عباس دریا میں اترے، مشکیزہ بھرا، چلو میں پانی اٹھایا، دوبارہ پانی کو دریا پر دے مارا. کہنے والوں نے کہا کہ جب عباس نے پانی اٹھایا نا چلو میں تو پینا چاہتے تھے، فذکر آتش الحسین، یکایک عباس کو حسین کی پیاس یاد آئی. کہنے والے کو یہ نہیں سمجھ میں آیا کہ عباس کس کی اولاد ہے، کہنے والا یہ نہیں سمجھا کہ ام البنین کیسی شہزادی ہے، کہنے والا یہ نہیں سمجھا کہ علی ابن ابی طالب کا خون اس کی حقیقت کیا ہے. عباس بتانا چاہتے تھے، دیکھو عباس خود پانی پینے نہیں آیا، تم جس پانی پینے سے روکنا چاہتے ہو یہ چلو میں ہے، دے مارا پانی کو کہ عباس حسین کی پیاس کو بھولا کب تھا جو یاد آئے. ارے جس عباس کا زلجنا اس مقام پر ہو کہ جب تک عباس پانی نہ پیے گھوڑا پانی نہ پیے وہ عباس کیسے پانی پیے، جو ابو ذر غفاری رسول سے پہلے پانی نہ پیے وہ عباس کیسے پانی پیے، کہ جو اپنی تربیت کرے تو ابو ذر غفاریوں کی تربیت کرے. بس ایک دفعہ دوبارہ گھوڑے پر سوار ہوئے، ایک ہاتھ سے علم پکڑا، مشکیزے کو حمائل کیا، دوسرے ہاتھ سے تلوار پکڑی. اب نگاہوں نے دیکھا کہ عباس نے عجیب کام کیا، کھجور کے درختوں کی اوٹ لے کر عباس خیمہ گاہ کی جانب روا دوا ہے. بس ایک دفعہ لوگوں نے یہ سمجھا کہ عباس ڈر گئے. نہیں، عباس ڈرے نہیں ہے، عباس چاہتے ہیں کہ پانی جلد از جلد حسین تک پہنچ جائے. عباس جنگ کر کے وقت کو ضائع نہیں کرنا چاہتے. کیوں نہیں کرنا چاہتے؟ یاد ہے نا آپ کو کہ کس بچی نے آ کر کہا تھا چچا جان پانی لینے جا رہے ہیں؟ بچے حسین کے دروازہ خیمہ پر منتظر، حسین کے بچے خیمے کے دروازے پر منتظر ہیں. اب
نماز کو اس کی فکر نہیں کہ جنگ ہو یا نہ ہو، بس پانی پہنچ جائے۔ ناگاہ حسین نے ایک آواز سنی، واللہ ان قطعتم یمینی، میرا دایا ہاتھ اگر کاٹ دیا میں حسین کے خیمہ تک پانی پہنچا کر رہوں گا، اپنے امام کی مدد کروں گا۔ عباس گھوڑے پیر لگا کر آگے بڑھے، کہا گیا دیکھو حسین کے خیمہ تک پانی پہنچنے مت دینا، بایا ہاتھ کٹا، حکم دیا تیر چلاؤ۔ ایک تیر آئے، عباس نے تیر آتے ہوئے دیکھے، اب ام البنین کا چاند کرے تو کیا کرے؟ یہ میرا دل کہتا ہے کہ جب عباس نے تیروں کا آتے ہوئے دیکھا ہوگا، اپنے آپ کو مشکیزے پر گرا دیا کہ مشک سکینہ بچ جائے، عباس کا جسم چھلنی ہو جائے۔ ایک تیر آ کر مشکیزے میں لگا، پانی بہا، عباس نے بہتے ہوئے پانی کو دیکھا، عباس کی امیدوں کا بندر ٹوٹ گیا، اب کرے تو کیا کرے؟ مقتل کے الفاظ ہیں، فبقیہ متحیر، فبقیہ متحیر علی فرسہ۔ عباس اپنے گھوڑے پر پریشان ہے، کرے تو کیا کرے؟ یہ عباس کی پریشانی کا سبب کیا ہے؟ عباس کی حیرانی کا سبب کیا ہے؟ حیرانی کا سبب علماء نے بتایا کہ دیکھو عباس بہت جری تھے، عباس کے ہاتھ کٹ چکے ہیں، اگر ایڑ لگا کر گھوڑے کو لشکر کی طرف لے کر جائے، یزیدیوں سے مقابلہ کرے تو کیسے کرے؟ اگر ایڑ لگا کر گھوڑے کو خیام کی طرف لے کر جائے تو کیسے جائے؟ پانی بچا نہیں، سکینہ کو کیا جواب دے گا؟ ارے ہاتھ کٹ چکے ہیں، جنگ کیسے کرے گا؟ میرے مولا کے دونوں ہاتھ کٹ چکے تھے، لعنت ہو اس شخص کی کہ جس نے مولا کے سر پر گرز کا وار کیا۔ سقط من فرسہ، عباس گھوڑے سے زمین پر آ کر گرے۔ شیخ کاظم کربلا کے ایک عالم ہوا کرتے تھے، دو محرم کو عباس کے مصائب پڑھا کرتے تھے۔ ایک دفعہ شیخ کاظم کے ایک دوست آئے اور آ کر کہا کہ شیخ کاظم، کل رات کو میری خواب میں مولا عباس آئے، اور انہوں نے آ کر کہا کہ شیخ کاظم سے جا کر کہو کہ شیخ کاظم میرے مصائب کیوں نہیں پڑھتا؟ میں نے خواب میں مولا عباس کو کہا، مولا دو محرم کو آپ ہی کے مصائب پڑھتا۔ کہا نہیں، دیکھو جب مصائب پڑھا کرو تو مصائب میں یہ جملہ پڑھا کرو کہ ان الفارس اذا یتلقى علی الارض یتلقى بیدیہ فکیف اذا کان یداہ مخطوعتان ففی صدرہ السحاب۔ اے شخص کاظم سے جا کر یہ کہو کہ یہ پڑھا کرے کہ گھڑ سوار جب گھوڑے سے زمین پر گرتا ہے پہلے ہاتھوں کو ٹیکتا ہے، پھر اس کا چہرہ زمین پر گرتا ہے۔ اے کاظم مجھے یہ بتاؤ کہ وہ گھڑ سوار کیا کرے جس کے دونوں ہاتھ کٹ چکے ہو، سینے میں تیر تاز تو جب وہ گھوڑے سے زمین پر گرے گا تو پہلے حسین عباس کی لاشیں پر آئے۔ لعنت اللہ علی القوم الظالمین۔ معاشیات میں اپنے فیصلے کر چکا ہے، معاشیات میں اپنے فیصلے کر چکا ہے، اس فیصلے کو آپ قطعی فیصلہ مت مانیے، مت سمجھیے۔ اگر آپ نے اس فیصلے کو قطعی اور آخری اور حتمی نتیجہ اور فیصلہ سمجھا، اور وہ انسانیت کا فیصلہ، سائنس اور ٹیکنالوجی کا فیصلہ، قرآن سے ٹکرایا، دین سے ٹکرایا، تو آپ کیا کریں گے؟ آپ یہ کہیں گے کہ دین غلط ہے کیونکہ سائنس کچھ اور کہہ رہی ہے، دین کچھ اور کہہ رہا ہے۔ میں یہی بات ہے عرض کرنا چاہ رہا ہوں، میں نے یہی کہا کہ اگر انسانیت کی بنائی ہوئی یا دریافت ہوئی انوینشنز اور ڈسکوری اپنے آخری مقام پر پہنچ چکی ہوتی، اس بات پر ہمارے طلبا توجہ کریں جو یونیورسٹیز میں پڑھ رہے ہیں، اے لیول او لیول میں پڑھ رہے ہیں، سائنس اور کیمسٹری پڑھ رہے ہیں، انجینئرنگ پڑھ رہے ہیں، یا بزنس میں ہیں، فائنانس میں ہیں، مینجمنٹ میں ہیں، وہ دیکھیں اس بات کو نہ کہیں کہ مولانا آج کل تو بزنس رسک پہ چلتا ہے، اور رسک کو آپ کنسیڈر کرتے ہیں، رسک کو آپ کمپنسیشن جو لیتے ہیں اس کا واحد طریقہ ہے انٹرسٹ اور سود، اور خدا کہہ رہا ہے فاعذنوا بحرب من اللہ، اگر سود کا کاروبار کیا تو اللہ سے جنگ کا اعلان کر دو۔ اخبار الخبائث،
سے خبیث ترین اور غلیظ ترین کمائی کس چیز کی؟ آپ سود پر کسی کو قرض دیں اور قرضہ واپس کر رہے ہیں. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. درود بھیجے محمد وآل محمد. عزت گرامی، ایام عزا کے آخری دن آ گئے اور کس حد تک ہم نے کیا ہوا، محمد حسین کے سلسلے میں ہم نے کتنے مراتب درجات طے کیے یہ خود جانتا ہے، لیکن بہرحال اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ مجالس ہمارے لیے بہترین ذریعہ ہے علم حاصل کرنے کا. اب مسئلہ موضوع کے حوالے سے یہ ہے کہ اگر جو موضوع نے رکھا قرآن اور سائنس، اس پر کافی گہرائی میں جا کر اگر گفتگو کی جائے تو یقیناً مجلس اپنے مجلسی ماحول سے، میرا یہ اندازہ تھا اور ہے اور خیال ہے کہ مجلس اپنے مجلسی ماحول سے باہر آ جائے گی، اور یقیناً جب سائنس پر گفتگو ہوگی تو ہو سکتا ہے کہ بہت سے یہاں سننے والے ایسے ہوں کہ جن کو اس بات سے دلچسپی نہیں اور ان کے لیے تھکاوٹ کا باعث ہو، یا وہ مطالب کو نکات کو پوری طرح سے، البتہ اسلام نے حل بتائے اس کے، حل تو عظیم مسائل میں ہے، فقہا نے پوچھے، لیکن اگر اسلام کے مطابق سود ہے اس کو آپ کہیں کہ مولانا یہ تو رسک کو دیکھ کر سود کے انٹرسٹ کو، اس کے ریٹ کو رکھتے ہیں. بھائی دیکھیے، آپ ابھی تک یہ کہہ کہ رسک کا ہم مقابلہ کرتے ہیں ریٹ کو رکھ کر. آج آپ مجھ سے 10 لاکھ روپے قرضہ لے رہے ہیں، کل 12 لاکھ دینا ہے، یہ رسک کو میں دیکھ رہا ہوں، 2 لاکھ جو ہے کہ رسک کا ریٹ ہے میرے. تو ایزادی گرامی، جو آپ کا فائنانس پہنچی ہے، جو آپ کا بزنس پہنچا ہے، جو ٹریڈ پہنچا ہے، اکاؤنٹنگ پہنچی ہے، جو بھی آپ چیز کہیں بینکنگ پہنچی ہے، وہ اپنی اس وقت کی اس معلومات، اس نالج کے تحت یہ کہہ رہی ہے کہ سود پر قرضہ لینا ضروری ہے ورنہ بزنس فلوپ ہو جائے گا، دنیا کا کاروبار چل نہیں سکتا. یہ آپ آج کہہ رہے ہیں نا، خدا 14 سال پہلے کہہ چکا ہے. تو عزیزان گرامی، اب آپ پریشان ہو جائیں، آج کی تحقیق تو کہہ رہی ہے کہ بغیر سود کے دنیا کا نظام خراب ہو جائے گا. خدا کہہ رہا ہے کہ دنیا کا نظام سود کے ساتھ خراب، آپ کہہ رہے ہیں سود کے بغیر خراب ہوگا. تو ہمارے نوجوان بچے شرما کر سر جھکا کفار کے سامنے کہ اب کیا کہیں، یہ 1400 سال پرانی بات تھی، جو ہے وہ سود جائز ہے، اور ان کے درمیان کوئی ایسا نابلد اور کم پڑھا لکھا مولوی آ جائے جو یہ کہے وہ سود اور تھا، یہ سود اور ہے. ہے ایسی آوازیں آتی ہیں شہر میں، بچے پوچھتے ہیں، ایک صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ سود اور ہے، وہ سود اور ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الذی جعل الحمد مفتاحا لذکره والسبب للمزيد من فضله والدليل على آلائه وعظمته، والصلاة والسلام على عبده وأمين وحيه وخاتم رسله سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أنهم الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في قرآنه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بال دریافت نہ کر پائیں، سمجھ نہ پائیں، عمر کے مختلف حصے کے لوگ ہیں، سطح علمی مختلف ہے، بہرحال یہ سب باتیں تو جس حد تک ہو سکا میں نے آپ کے سامنے جن باتوں کو پیش کیا، نچوڑ اس کا یہ نکلا ہے جو میں نے کل بھی عرض کیا کہ سائنس ہمیں ایک جگہ تک لے کر جاتی ہے، اس سے آگے سائنس لے کر نہیں جاتی. تو
تو ہمیشہ یہ کہہ کر قرآن کو دیکھنا کہ دیکھیے فزکس کیمسٹری بایولوجی باٹنی کا وہ قانون ہے, قرآن یہ کہہ رہا ہے. یہ کل والی باتیں دوبارہ عرض کر رہا ہوں, پھر گفتگو کو آگے بڑھاؤں گا. اس کا مطلب قرآن حق ہے. یاد رکھیے ابھی انسانیت, بشریت, سائنس, ٹیکنالوجی اپنا سفر طے کر رہی ہے, ابھی اپنے اختتامی منزل پر نہیں پہنچی. لیکن قرآن 1400 سال پہلے بشریت کو اس کی اختتامی منزل دکھلا چکا ہے. قرآن انسان کو یہ سمجھا چکا ہے کہ انسان تجھے مقام پر پہنچنا ہے چاہے تو چاہے یا چاہے. بشریت جب اپنے آخری مقام پر پہنچے گی تو اس کی یہ حالت ہوگی. ابھی بشریت اپنے آخری مقام پر پہنچی ہی نہیں ہے, لہذا انسان جو مختلف علوم میں, سائنس میں, ٹیکنالوجی میں اپنے فیصلے کر چکا ہے, نفسیات